मेहरबानियाँ एकदम चौंक उठे, आँखें बंद किए मेहरबाज की मध्यम आवाज़ उभरी। सुबह-सुबह तुम कहाँ हाथ मार रही हो? वो हड़बड़ाकर बोली, नहीं, नहीं, मैं कुछ सोच रही थी, मेरा मतलब है। बात करते हुए वो खुद ही उलझ गई। इसने जल्दी से अपना हाथ इसकी गिरफ्त से निकाला कि कहीं वो उसके अल्फाज को कोई और मतलब न दे बैठे। मेहरबान ने अभी आँखें नहीं खोली, बस आहिस्ता से पूछा, क्या सोच रही थी? इसका दिमाग जैसे खाली हो गया हो। इस इनके दरमियान इतनी गुर्बत, इतनी नरमी भी, एक खामोशी के शर्म से इसी के गाल देखने लगे। वो समझ ही नहीं पा रही थी कि इस सूरत-ए-हाल से कैसे निकले। आखिरकार वो मध्यम लहजे में बोली, सॉरी। मेरे पास हँस पड़ा, तुम्हें माफ़ी माँगने की ज़रूरत नहीं है। आखिर शोहर को छूना कोई जुर्म तो नहीं। मैंने ऐसा नहीं किया। इसके दिल की धड़कनें तेज हुई और चेहरा लाल हो गया। मेहरबाज ने इसका हाथ दोबारा थामा और आहिस्ता आहिस्ता अपने ऐप से ऊपर सीने तक ले गया। जब चाहो छू सकती हो, इसमें ना माफी की जरूरत है ना वजाहत की। इसकी उंगलियां इसकी जल्द पर फिसलती रहीं। वो मजबूत गर्म और पुरकशिश एहसास इसे जैसे अपने शहर में जकड़ने लगा। दिल की धड़कन अब इसके अपने कानों में सुनाई दे रही थी। इसने सहमे लहजे में कहा, बस करें। मगर मेरवास ने इसका हाथ अपने जगह मजबूती से दबा दिया। कमरे की फिजा भारी होने लगी, सांसों की रफ्तार तेज और इनके दरमियान एक अनकही ख्वाहिश लहरों की तरह फैल गई। मेरवाज ने पहली बार आंखें खोलकर इसे देखा। वो नजर शिद्दत, जैसे कोई भटकती रूह अपनी मंजिल देख ली। बिरबानिया की नजरें फौरन झुक गई, चेहरा मजीद सुर्ख हो गया। इसकी नाक, इसके कान, इसने कान के करीब झुककर मदहम आवाज में कहा, मेरा बदन कैसा लगा तुम्हें? वो एकदम लर्ज गई, शर्म से इसके गाल और कान दोनों दागने लगे। होंठों को भींचते हुए इसने हल्का सा सर हिलाया। इसका हाथ अब भी इसके सीने पर टिका हुआ था। वो एहसास जो शर्मीन था और एक अजीब सा सुकून। फिर बाद ने सरगोशी की, अगर छूना है तो मुझसे इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं। ये काम तब करना जब मैं जाग रहा हूँ, ना कि जब मैं सो रहा हूँ। इसके अल्फाज़ इसके दिल में जैसे बिजली बनकर उतरे। वो कुछ कहना चाहती थी मगर ज़ुबान से लफ़्ज़ ना निकल सके। आखिरकार वो धीरे से बोली, मैंने आपको नहीं छुआ। मगर ये इनकार कितना कमज़ोर लग रहा था। मेहरबाज ने आहिस्ता से इसका हाथ छोड़ा, मगर अगले ही पल इसे अपने बाहों में समेट लिया। इसका जिस्म इसके सख्त वजूद से टकरा गया। शर्म और खौफ से इसका चेहरा दहकने लगा, सांसें रुकने लगी। मेहरबाज ने मगर गंभीर लहजे में कहा, मैं तुम्हें तलाक नहीं दूंगा और अब हमारा रिश्ता कागजों तक महदूद नहीं रहेगा। तुम्हें मेरी बीवी होने का तमाम फराइज अदा करने के लिए तैयार रहना होगा। कभी भी बीवी के फराइज। इसका दिल जैसे सीने से बाहर आ गया। शर्म, खौफ और एक अनजानी सी तवक्का, सब एहसास एक साथ दिल में हलचल मचाने लगे। ये सुबह इसके लिए किसी ख्वाब जैसी थी। वो सोचने लगी, मैं तो सबूत तलाश करने आई थी, लेकिन यहाँ तो सब कुछ बदल गया। इसने खुद को इसके बाजुओं से निकालने की कोशिश की, मगर काफी जद्दोजहद के बाद वो खुद को आजाद करके बिस्तर के दूसरे किनारे चली गई। हिचकिचाते हुए बोली, मुझे हाथ न लगाएं, और फिर चुपचाप अपनी नजरें झुका ली, मगर दिल की धड़कनें अब भी काबू से बाहर थी। मेहरबान ने आंखों की चमक एकदम बंद पड़ गई। इसकी आंखों में मायूसी उतर आई और मेहरबानियों ने वो तब्दीली फौरन महसूस कर ली। दिल में एक लम्हे को जुर्म का एहसास जागा, जैसे उसने वाकई इसके साथ नाइंसाफी कर दी हो। मगर अगले ही लम्हे जब इससे सिली की याद आई, अगर वो एहसास गुनाह हुआ में ताहिर हो गया। आखिर वो खुद भी तो एक राज छुपा रही है। वो मेहरबानियां नहीं थी, बस किसी और औरत की जिंदगी जी रही थी और अपनी असल पहचान की तलाश में थी। वो ये बात किसी से नहीं कहना चाहती थी, हत्ता कि मेहरबान से भी नहीं। वो सोचकर वो सीधी बैठ गई और अपने बालों में उंगलियां फेरते हुए बोली, मैं अपनी जिंदगी तुम जैसे इंसान के साथ नहीं गुजार सकती। मेहरबाज भी आहिस्ता से उठ बैठा, सिर झुकाया, बालों में हाथ फेरा और एक लंबी सांस खींचकर बोला, ये पहला मौका नहीं है जब तुमने मुझे खराब आदमी कहा है। कभी तो वजह बता दो, आखिर क्यों? मेहरबानियां चुप रही। इसने कंबल के किनारे को मुट्ठी में दबाया और नजरें झुकाकर सोचने लगी। वो फिर बोला, अगर तुम नहीं बताओगी कि मसला क्या है
तो मैं कैसे बदलूँगा? वो पुरस्कून लहजे में बोली, तुम्हारी नज़रें हमेशा अपनी पहली मोहब्बत पर रहती हैं। मेहरबाज ने हल्की-सी आह भरी और बेबसी से बोला, मगर मेरी पहली मोहब्बत तो तुम हो। ये सुनकर वो चंद लम्हे बिल्कुल दंग रह गई। फिर झंझलाकर बोली, ये कैसी फ़ज़ूल बातें हैं? मेहरबाज ने इसकी तरफ सीधा देखते हुए कहा, ये तो तुम्हें बदतमीज़ कहने की वजह नहीं हो सकती, कोई और वजह बताओ। मेहरबानियाँ के लहजे में सख्ती आ गई। जब तुम ज़ख्मी थे, तुमने सिली को अपने साथ रहने पर इसरार किया जबकि मैं तुम्हारे पास थी। क्या ये दुरुस्त था? वो फ़ौरन बोला, मैंने इसे सिर्फ़ पेशा-वराना ज़िम्मेदारी के तहत फ़ौजी कैंप में रखा था। इसका मेरे ज़ाती मामला से कोई ताल्लुक नहीं था। वो तंज़िया मुस्कुराई, अच्छा, और वो इस अस्पताल वाले कमरे में तुम्हारा इसे गले लगाना, क्या वो भी पेशा-वराना था? इसी लम्हे मेरे पास को एहसास हुआ कि यही वो गलतफ़हमी थी जिसने इसे छोड़कर जाने पर मजबूर किया। शुक्र था कि आखिर वो अपने दिल की इस बात ज़ुबान पर ले आई थी। इसने एक बार फिर आह भरी और वज़ाहत देते हुए कहा, इसने खुद मुझे गले लगाया था, शायद तुमने वो मंज़र गलत वक़्त पर देखा। मेहरबानियों के चेहरे पर गुस्सा भर आया। क्या सब मर्दों के पास यही बहाने होते हैं? कितनी अजीब इत्तेफ़ाक की बात है ना? वो रूठे हुए लहजे में रुख मोड़ कर बैठ गई, होंठ सिकुड़ लिए, आँखों में नमी उतर आई। मेहरबाज ने नरमी से कहा, वीआईपी वार्ड में कैमरा लगा हुआ है, मैं आधी फुटेज मंगवा लेता हूँ, खुद देख लेना। वो धीरे से बोली, मैं नहीं देखना चाहती। मैं संजीदगी से बोला, अगर तुम देखने से इनकार करती हो तो फिर मुझ पर शक करने का हक भी नहीं बनता। अगर तुम्हें यकीन नहीं तो मुझे अपना बेगुनाह होना साबित करने दो। मेहरबानी ने कंबल और सख्ती से जकड़ लिया, आंखें नीची रखी। इसका लहजा टूटा हुआ था। मैंने तुम्हें आखिरी मौका दिया था, मगर तुमने इसकी कदर नहीं की। इसके ज़हन में वो मंज़र उभर आया जब मेरे पास ने इसे छोड़कर सिली को बचाने के लिए पानी में छलांग लगाई थी। इसी दिन इसके दिल में बची-कची मोहब्बत भी दम तोड़ गई थी। अब अस्पताल का मंज़र जहाँ वो दोनों एक दूसरे के करीब आए थे, इसके दिल में आखिरी उम्मीद भी मार गई। अब तो सिर्फ मायूसी बाकी रह गई। मेरे आवाज़ ने आंखें बंद की और सर पीछे टिका दिया। इसके सामने झुक गए जब दिल में दर्द की गूंज उठी। वो ताल्लुकात की उलझनों में हमेशा नाकाम रहा था और औरत को मनाने की सलाहियत कभी नहीं सीख सका। अब इसकी 26 ना सिर्फ इसे भूल चुकी है बल्कि इसकी मोहब्बत, इसका एतबार सब कुछ खो चुकी थी। चाहे वो जितना भी समझाने की कोशिश करता, सबूत दिखाने की बात करता, वो सुनना ही नहीं चाहती थी। क्या वो वाक़ई से धोखेबाज साबित करके तलाक लेने पर तुली हुई थी? इसने हाथ से अपनी आँखों को ढाँपा और भारी दिल से बोला, तुमने मुझसे शादी ही क्यों की थी? मेहरबानियाँ चौंक गई। इसके पास कोई जवाब न था। कमरे में एक लम्हे के लिए गहरी खामोशी छा गई। फिर वो धीरे से बोला, क्या तुमने सिर्फ इसलिए शादी की थी कि एक उम्र के बाद किसी सहारा देने वाले मर्द की ज़रूरत थी, या तुम्हें मुझसे शादी पर अफ़सोस है क्योंकि तुम्हें लगा मैं एक बोर, मसरूम, बेरुमान शख्स हूँ जो अपनी पहली जो अपनी पहली मोहब्बत को भूल नहीं सका और तुम्हारे ख्वाबों का शोर नहीं बन सका? इसके अल्फाज में रोने का दिल पर नरमी से नहीं, चाकू की तरह उतरे। जब वो चुप थी मगर अंदर से टूट चुकी थी, मेहरबानिया ने नजरें झुका ली। चेहरे पर बेबसी और दिल में टूटी हुई खामोशी छाई। फिर ऐसा सरनफी में हिलाया, लफ्ज़ गले में अटक कर रह गए। मेहरबाज ने धीरे से पूछा, ये नफ़ी है? इसके लहजे में उदासी और बेचैनी दोनों शामिल थी। मेहरबानिया ने भला आखिर दिल के सहारे जज्बात एक ही लम्हे में बाहर निकाल दिए और इसकी आवाज़ लर्ज़ रही थी। नहीं। मेहरबाज ने अपनी नमी आंखें खोली, आहिस्ता से हाथ हटाए और बिस्तर से उठकर पीठ मोड़कर खड़ा हो गया। इसने गहरी आवाज़ में कहा, तुम जो भी सोच रही हो, मगर एक बात याद रखो, तलाक का नाम भी मत लेना, ये नामुमकिन है। फिर एक लम्हे की तवक्कुफ के बाद बोला, अगर तुम सोचती हो कि मैं बेहतर इंसान बन सकता हूँ तो बता दो, मैं तुम्हारे लिए सब बदल सकता हूँ सिवाय अपनी फितरत के। लेकिन खुदा के लिए मेरे दिमाग को ना खाओ ये सोचते हुए कि तुम्हारे दिल में क्या चल रहा है। मैं दिमाग नहीं पढ़ सकता। ये कहकर वो वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। मेहरबानियाँ खामोश बैठी रही, आंसू चुपके से बह निकले। इसने जल्दी से आंखों के किनारे पोंछ लिए। सच तो ये था, जब मेहरबाज का चेहरा संजीदा और सर्द हो जाता तो वो इससे डरने लगती। इसके अल्फाज में वो दमंगी थी कि जो इसके वजूद को हिला देती। चाहे वो कितनी भी दुखी हो, इसके सामने कभी बगावत नहीं कर पाती थी।
मगर अगली लम्हे खुद पर गुस्सा आया, क्यों वो हर बार झुक जाती है। वो तेजी से उठी और वॉशरूम के दरवाजे के करीब जाकर बोली, मेहरबाज, एक बात लिख कर दूं, एक तहरीरी वादा, अगर तुम आइंदा कभी सिली से किसी किस्म का राब्ता नहीं रखोगे, वरना तुम्हें मेरी तलाक की दरख्वास्त बगैर किसी शर्त के कबूल करनी होगी। ये कहकर इसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। लफ्ज तलाक दोबारा मुंह से निकले तो खौफ भी तारी हुआ। वो तेजी से ड्रेसिंग रूम में घुस गई और कपड़े बदलने लगी। कुछ देर बाद मेरे पास वॉशरूम से निकला, चेहरा तरोताजा, बाल सिल्के से जमे हुए। ड्रेसिंग रूम का दरवाजा बंद पाया तो वो खामोशी से टेबल पर कलम और कागज उठाकर बालकनी में रखी कुर्सी पर बैठ गया। कलम उठाए और लिखना शुरू किया। जब मेहरबानिया ने कपड़े बदल लिए तो इसने चेहरा धोया, इस लंबे बाल बांधे और फिर आई। तभी मेहरबान बालकनी से लौटा और हाथ में एक छोटा कागज थमाया। इसने इसे लेकर पढ़ा। सफेद के ऊपर लिखा था, अहदानामा लिखा था, मैं मेहरबाज फराज अपनी बीवी 26 से वादा करता हूँ कि कभी इससे बेवफाई नहीं करूँगा, ना ही अपने घराने के वकार को दगादार बनाऊंगा। अगर मैं ऐसा करूँ तो मैं बगैर किसी शर्त के तलाक देने पर रजामंद हूँ। मेहरबानिया ने पढ़कर चेहरा उठाया और कहा, मैं 26 नहीं हूँ। मेहरबाज ने पुरसुकून लहजे में कहा, दादी तो तुम्हें यही कहती है ना। वो गलत भी नहीं था। आखिर दादी हमेशा इसे इसी प्यार भरे नाम से पुकारती थी। इसने खामोशी से सर हिलाया और वो कागज संभाल कर अपने दिल के करीब रखा। अब दिल में जमा तमाम शिकवे ऐसा गलने लगे। एक बार फिर वो अपने असूलों से पीछे हट गई और इससे सुलह कर ली। इसने धीमी आवाज में कहा, चलो नाश्ता कर लेते हैं। मेरे ने करीब आकर पूछा, आप नाराज तो नहीं हो ना मुझसे। वो हल्की सी मुस्काई नहीं, चलो वो बोला, नाश्ता का वक्त हो गया है। वो मुड़ने ही वाली थी कि की मिरवाज ने इसकी कमर थाम ली और पलक झपकते ही इसे दीवार से लगा लिया। वो हैरान रह गया, सांस अटकने लगी, दिल तेजी से धड़कने लगा। कमजोरी से आवाज में बोली, ये क्या कर रहे हैं। मिरवाज ने इसके चेहरे को देखा, आंखों में तपिश थी और निगाहें इसके होंठों पर जमी हुई थी। इसने हलक खुश करते हुए कहा, अपनी बीवी को चूमने का दिल चाह रहा है। ऊपरी वो झुककर इसके लबों पर बोसे दे गया। वो हल्की सिसकी के साथ पीछे हटी, क्योंकि इसका बोसा इतना अचानक और शिद्दत भरा था कि वो संभल ही न सकी। इस लम्हे मिरवाज ने अपने दिल दबे हुए तमाम जज्बात एक गहरे और तवील बोसे में ढेल दिए। मेहरबानियाँ इसके लम्हों से एक यकदम साबित हो गई। दिमाग सुन्न हो चुका था, सोचने की सलाहियत जैसे कहीं खो गई थी। वो सिर्फ इतना जानती थी कि इसका बोसा बहुत गहरा, बहुत तवील और बेपनाह शिद्दत हो रहा था। दीवार से लगी वो जैसे वक्त के बहाव में गुम हो गई थी। जब वो बोसा खत्म हुआ तो वो एक ख्वाबज़दा हालत में मेहरबाज के पीछे पीछे नीचे नाश्ता की टेबल मेज तक आ गई। मेज पर सब मौजूद थे। मैं फरिया ने तजस्सुस से पूछा, मेहमानियाँ कल सहरा गया बरकती की दादी तुमसे क्या बात करने आई थी। सबकी नजरें अचानक मेहरबानियाँ पर जम गई। इसने लम्हा भर कुछ को रुक कर कहा, कुछ खास नहीं, बस मामूली बात थी। फिर इसने नजरें झुका ली, चुपचाप नाश्ता जारी रखा। इसके अंदाज से साफ जाहिर था कि वो ये मौजू नहीं छेड़ना चाहती। लैला ने तंजी हंसी हंसी, कुछ खास नहीं, अरे भाई सैराबिया मरकजी की दादी जैसी हो रही, यहाँ तो धमकी देती है ये रिश्वत। यकीन वो तुम्हें मेवात से अलग करने की बात कर रही होंगी अपनी नवासी की खातिर। मेहरबानी ने सट लहजे में कहा, वाह लिया, तुम्हें तो लोगों के दिल पढ़ने का हुनर आता है। मिरवाज ने खामोशी से नाश्ता कर रहा था, मगर इसके चेहरे पर सख्ती बढ़ती जा रही थी। इस दौरान वेनेस्ला ने चमकते हुए अंदाज में पूछा, दोपहर मिसेज बरकती ने कितने पैसे ऑफर किए थे। मेहरबानी लापर पैसे, इसने कहा था मैं खुद कीमत तय कर लूं। वेनेस्ला ने हैरत से मुंह खोला दिया और ओ मेरे खुदा, तुमने इनकार कर दिया। ये कहते हुए इसे एहसास हुआ कि बात गलत निकल गई। इसने फौरन मेवात के चेहरे की तरफ देखा, इसका रंग उतर चुका था। वेनेस्ला ने जल्दी से बात संभाली, मेरा मतलब यह है कि तुम्हारा लालच में ना आना वाकई काबिल तारीफ है। तुमने खुद पर काबू रखा, ये बात अच्छी थी। मेहरबानिया ने खामोशी से तैयार कर ली। माहौल एकदम संजीदा हो गया। सबकी नजरें अब मेरवाज पर थी, लेकिन लैला बाज न आई। वो चमकदार लहजे में बोली, वैसे भी मेरवाज की इजाजत के बगैर ये शादी खत्म नहीं हो सकती। मैंने खुद कल रात इन्हें तलाक की बात करते सुना था। ये सुनते ही कमरे में जैसे हवा रुक गई थी। सबके चेहरों पर हैरत फैल गई। अब
سب کی نگاہیں مہروانیہ پر تھی اور ان کی نظروں میں شک صاف نظر آ رہا تھا۔ فریحہ گھبرا کر بولی، مہربانیاں کیا یہ سچ ہے؟ بینظیر نے منہ پر ہاتھ رکھا، کیا واقعی تم نے پیسے کے لیے طلاق کا سوچا ہے؟ لیلا نے فاتحانہ مسرا کے ساتھ مہرواز کی طرف دیکھا۔ مہرواز، تمہیں اپنی طاقت کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے کسی ایسی عورت کے لیے جو صرف دولت کے پیچھے ہے، وہ تمہارے قابل نہیں۔ مہربانی نے چپ چاپ چمچ نیچے رکھا، اس کا چہرہ سیاہ پڑ گیا۔ اب اسے بھوک مکمل ختم ہو گئی تھی، وہ کچھ کہنا چاہتی مگر لفظ لبوں تک آ کر رک گئے تھے۔ اچانک مہرواز کی آواز گونجی، کمرے میں گونجے سخت ٹھنڈی اور لہذا خیز لیلا، عنوان کب سے تم دوسروں کی باتیں سن کر گھروں میں زہر گھولنے لگی ہو؟ حد باہر کب دی تم نے؟ کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ اس کے غصے کی شدت سب کے چہرے سفید ہو گئے، حتیٰ کہ کہوان بھی اس کے سامنے کچھ کہنے کی ہمت نہ کر سکا۔ لیلا کے چہرے پر جلن، غصے کی لالی دوڑ گئی۔ وہ چیخ کر بولی، میں نے کوئی حد پار نہیں کی ہے۔ تمہاری بیوی خود ہی جھوٹی شان کی بیچاری ہے اور تمہارا رشتہ ایک ڈھونگ سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ مہرواز کا چہرہ فوراً سخت اور سنجیدہ ہو گیا۔ مہروانیاں بھی اس کی بات سن کر شیدہ رہ گئی۔ سب کے چہرے پر حیرت اور بے یقینی کے آثار تھے۔ اگرچہ کوئی کچھ نہیں بولا مگر سب دل ہی دل میں سوچ رہے تھے کہ مہروانیہ کے ماضی کے پیش نظر شاید مہرواز کا اس سے فاصلہ رکھنا اتنا غیر متوقع بھی نہیں۔ کمرے کی فضا بھاری اور ساکت ہو گئی۔ کہواز نے دیکھا کہ مہرواز کے چہرے کا رنگ غصے سے سرخ ہو رہا ہے۔ وہ گھبرا کر لیلا کا ہاتھ پکڑا اور بولا، بس کرو کہ بکواس کر رہی ہو، ابھی فوراً مہرواز اور مہربانیاں سے معافی مانگو، ہوش میں آؤ، یہ تمہاری بات زبان نہیں رہی۔ مگر لیلا نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا، تھوڑی اونچی کر کے اکڑتے ہوئے بولی، میں نے کون سی غلط بات کہی؟ سب سچ ہی تو کہا ہے۔ مہرواز خاموشی سے اٹھا، چہرہ سخت، آنکھوں میں بجلیاں۔ اس نے جیب سے موبائل نکالا اور کسی نمبر پر کال ملائی۔ کمرے میں ایک بار پھر سناٹا چھا گیا۔ مہرواز نے سخت لہجے میں حکم دیا، 2 سرچ ٹیم فوراً فراز ہاؤس میں بھیجی جائیں گے۔ سنتے ہی لیلا کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ وہ ساکت کھڑی رہ گئی، نہ آنکھیں جھپک سکی نہ سانس لے سکی۔ کھانے کی میز پر ایک دم سرگوشیوں کا شور اٹھا۔ کسی نے کہا، یہ گھر کی تلاشی کی ضرورت کیوں ہے؟ دوسرا بولا، ہم سب ایک ہی خاندان کے لوگ ہیں۔ مہرواز نے، تم یہ کیا کرنے جا رہے ہو؟ کسی نے بڑبڑایا، یہ بالکل غیر ضروری ہے۔ لیکن مہرواز نے کسی کی بات کا جواب دینا متاثر نہ سمجھا۔ چہرے پر سکون، قدموں میں اعتماد۔ وہ سیدھا ڈائننگ ٹیبل سے اٹھا اور لاؤنج کے صوفے پر جا بیٹھا۔ اس کے گرد ایک ایسا رعب پھیل گیا کہ سب کے دل دہل گئے۔ یوں لگا جیسے ایک خوفناک خاندانی تصادم اب روکنے ہی والا ہے۔ مہربانیاں نے ایک بار مہرواز کو دیکھا، پھر سب کے چہروں کی طرف۔ دل میں عجیب الجھن اور بے چینی تھی۔ در حقیقت غالب اور فریحہ کی ضد پر سب خاندانی افراد ایک ہی چھت تلے رہنے پر مجبور تھے۔ ظاہر میں سب ٹھیک لگتا تھا لیکن اندر ہی اندر تنازع کی لہریں مستقل ہلچل مچا رہی تھیں۔ کچھ دیر بعد کمبر چیزان بیت کرنے والے افسران کے ساتھ گھر پہنچا۔ سب کے ہاتھ میں پروفیشنل تفتیشی آلات۔ جنرل فراز ٹیم پہنچ چکی ہے۔ کمبر نے اطلاع دی۔ مہرواز صوفے پر نیند نراز بیٹھا تھا، انگلیوں سے ٹھوڑی کو ہلکا سا تھپتھپا رہا تھا۔ حرکت سادہ تھی مگر اس کی وجوہات میں ایسی دھاک تھی کہ کوئی بولنے کی ہمت نہ کر سکا۔ سب افراد کھانے کی میز چھوڑ کر لاؤنج میں اکٹھے ہو گئے۔ وہ دیکھتے رہے جب تفتیشی ٹیم کمرے کی سمت بڑھنے لگی۔ لیلا نے خوف کے مارے کہواز کا ہاتھ زور سے تھام لیا۔ کہواز نے دل کڑا کر کیا اور چیخ کر وہ کہا، مہرواز، یہ تمہاری ذاتی گھر نہیں ہے۔ تمہیں کیا حق ہے ہماری نجی زندگی میں دخل دینے کا؟ کیا تم ہم سے اجازت لی؟ آخر تم چاہتے کیا ہو؟ مہرواز نے ایک ابرو چڑھائی۔ اس کی ٹھنڈی بے تاثر آنکھوں نے کہواز کو دیکھا۔ وہ خاموشی سے بولا، بس یہ دعا کرو کہ کچھ نہ ملے، ورنہ قانون تمہیں نہیں بخشے گا۔ کہواز نے جھلا کر کہا، مجھے کیا فکر ہونی چاہیے؟ مجھے تو تمہاری بے حسی سے نفرت ہے۔ کیا تمہیں اپنے خاندان کی ذرا پرواہ نہیں؟ مہرواز نے کوئی جواب نہیں دیا، چہرے پر وہی سرد بے رحم سکوت۔ اسی دوران غالب اور فریحہ بھی سامنے بیٹھ گئے۔ انہوں نے بے رحمی سے کہا، یہ کیا حرکت ہے مہرواز؟ تمہیں کچھ کہنے سے پہلے ہم سے بات تو کرنی چاہیے تھی۔ یہ رویہ مناسب نہیں۔ لیکن ان کے طنز و سرزش کے باوجود مہرواز کا انداز نہیں بدلا۔ وہ خاموش، پرعزم اور اپنی جگہ ڈٹ رہا تھا۔ چند لمحے بعد کمبر تیزی سے نیچے آیا۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی اور اضطراب نمایاں تھا۔
جنت فرزاد ہمیں کچھ ملا ہے، یہ سن کر سب چونک گئے، ہر ایک کی نظریں قمر پر تھی۔ اس نے میز پر چھوٹے چھوٹے آلے رکھے، سننے والے مائک کو خفیہ کیمرے پورا خاندان حیرت سے منہ کھولے رہ گیا۔ غالب کھڑا ہو گیا، غصے سے نوشیہ کے طرف اشارہ کیا۔ یہ کہاں سے ملے ہیں؟ کس نے لگائے ہیں یہ آلات؟ کمل نے اطمینان سے جواب دیا، یہ سب جنت مرواز، فراز اور ان کی اہلیہ کے بیڈ روم سے ملے ہیں۔ یہ سنتے ہی مہروانیہ کے ہاتھ خود بخود منہ پر چلے گئے، آنکھیں پھیل گئیں، دل دھڑکنے لگا۔ یہ تو وہ جگہ تھی جہاں وہ خود کو سب سے زیادہ محفوظ سمجھتی تھی، اور اب یہ انکشاف جیسے کسی کی دنیا زمین بوس ہو گئی ہو۔ کمرے میں موجود سب لوگ یکدم لیلا کی طرف متوجہ ہوئے۔ ان کے چہروں پر غصہ، تحقیر اور نفرت کے ملے جلے اثار تھے۔ ونیزا نے تلخ لہجے میں کہا، اگر تم نہیں کیا تو پھر اور کون کر سکتا ہے؟ ویسے بھی تم تو پہلے میر کی دیوانی تھی نا؟ ونیزا کے جملے پر لیلا کا چہرہ مزید سخت ہو گیا۔ کمرے میں تناؤ بڑھتا گیا۔ ایک لمحے کو لگا جیسے یہ کشیدگی ایک دھماکے میں بدل گئی ہو۔ کہ آواز نے ضبط کرتے ہوئے نرمی سے پوچھا، لیلا کیا تم نے یہ سب کیا ہے؟ لیلا نے فوراً تیز لہجے میں انکار کیا، نہیں، تمہیں بھی مجھ پر شک ہے؟ کہواز نے جھنجھلا کر آواز اونچی کی، جب تمہیں سر ٹیم آتی دیکھ کر اتنا خوف ہوا تو اور کون ہو سکتا ہے؟ لیلا کی آنکھوں میں آنسو بھر گئے، وہ چیخ کر بول گئی، اگر تمہیں یقین نہیں تو ہم طلاق لے لیتے ہیں۔ اچانک غالب نے زور سے اپنی میز پر ہاتھ مارا، بس بہت ہو گیا، وہ گرجے۔ کمرے میں ایک دم خاموشی چھا گئی۔ مہروانیہ چونک گئی، اس نے سہم کر غالب کی طرف دیکھا۔ غالب نے گہرا سانس لیا اور احتیاط سے مہرواز سے پوچھا، بیٹا اب اس معاملے کو کیسے نپٹانا ہے؟ مہرواز کا انداز سخت اور فیصلہ کن تھا، سیدھی نظر سے غالب کو دیکھتے ہوئے بولا، ظاہر ہے ہمیں یہ معلوم کرنا ہوگا کہ ہماری نجی زندگی میں مداخلت کس نے کی، اور پھر اس کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ فریحہ گھبرا کر بولی اٹھی، مہرواز، ہم سب ایک ہی خاندان کے لوگ ہیں، قانونی کارروائی سے خاندان کی عزت خراب ہوگی، کسی کو جیل میں بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ غالب نے تائید کی، ہاں تمہاری ماں ٹھیک کہہ رہی ہے، تم دونوں محفوظ ہو، کچھ نقصان تو نہیں ہوا، تو بس یہی بات ختم کر دو۔ ہمارے کہنے پر اسے جانے دو بیٹا۔ مہروانیہ حیرت سے دونوں والدین کو دیکھتی رہ گئی۔ یہ کیسی خاندانی ہم آہنگی تھی جس میں انصاف کی کوئی جگہ ہی نہیں تھی؟ اس کے ذہن میں ایک ہی خیال گونجا، کیا واقعی کوئی نقصان نہیں ہوا؟ اگر وہ کمرے میں کچھ کپڑے بدلتی رہی جب مہرواز گھر پر نہ ہو تو کیا اس کی ویڈیو؟ وہ یہ سوچ کر اس کی روح کانپ گئی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایسی گھناؤنی حرکت اس خاندان میں ہوئی تھی جہاں وہ رہتی تھی۔ مہرواز ٹیبل پر رکھی خفیہ ڈیوائس اٹھائے اور کمر کو تھما دی۔ فریحہ رونے لگی، بیٹا میری خاطر اسے یہیں ختم کر دو، ہم سب ایک ہیں، آؤ آگے بڑھیں، یہی وعدہ کر لو کہ اب دوبارہ ایسا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ یہ کہہ کر انہوں نے لرزتی نگاہوں سے لیلا کو دیکھا۔ لیلا نے ناک چڑھاتے ہوئے کہا، میں امی، آپ مجھے ایسے کیوں دیکھ رہی ہیں؟ میں نے تو کچھ نہیں کیا ہوگا۔ ونیزا پھر بولی، پھر تم سب ٹیم دیکھ کر اتنی گھبرا کیوں رہی تھی؟ تمہیں تو یہ بھی پتا تھا کہ مہرواز اور مہروانیہ کی شادی نکلی ہے؟ لیلا ہنس گئی، وہ میں تو بس… اس کی نظریں ادھر ادھر بھٹکنے لگی، پھر اس نے گھبرا کر انگلی پرواز اور شمیلہ کی طرف اٹھائی، یہ دونوں کیوں نہیں ہو سکتے؟ شاید ان کا ہی کام ہو۔ پرواز اور شمیلہ سکتے میں آ گئے، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ اس کا ہم سے کیا تعلق؟ لیلا مزید ہوئی، سب مشکوک ہے، اور ہو سکتا ہے یہ سب کسی باہر والے نے کیا ہو۔ یاد ہے نا جب سیلی ہمارے گھر ٹھہری تھی، وہ مہرواز پر جان دیتی تھی، شاید اسی نے یہ سب کروایا ہو۔ سب نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور ماننا پڑا کہ لیلا کی باتوں میں کچھ وزن ضرور ہے۔ مہرواز پرسکون انداز میں کھڑا تھا، میں اس معاملے کی مکمل تحقیق جاری رکھوں گا۔ فریحہ نے دوبارہ نرمی سے سمجھانے کی کوشش کی، بیٹا تمہیں اس سب سے پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ مہرواز نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، امی آپ پریشان ہو، میں اور لوگوں ابھی کچھ دنوں کے لیے یہاں سے نکل جاتے ہیں، جب سب کچھ واضح ہو جائے گا تب ہم اگلا قدم طے کریں گے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، کوئی بھی اس کے فیصلے کے خلاف بولنے کی ہمت نہ کر سکا۔ مہرواز آہستہ آہستہ مہروانیہ کے قریب آیا اور نرمی سے اس کا ہاتھ تھام لیا، میرے ساتھ چل کر یہاں سے نکل جاؤ، ٹھیک ہے؟ مہروانیہ نے فوراً سر ہلایا، ہاں بالکل۔ وہ اس گھر میں مزید ایک پل بھی نہیں رہنا چاہتی تھی۔ یہ لوگ، یہ دیوانے، سب کے پیچھے جیسے کوئی جاسوس چھپا بیٹھا تھا۔ دل میں انجانا خوف سر اٹھا رہا تھا۔ جاؤ اوپر جا کر اپنا سامان پیک کرو، مہرواز نے نرمی سے لہجے میں کہا۔ جی ٹھیک ہے، کہہ کر مہروانیہ تیز قدموں سے اوپر چلی گئی۔ نیچے لاؤنج میں سب کے چہرے خوف اور تناؤ سے بھرے گئے، کوئی کچھ بول نہیں سکا۔ کچھ دیر بعد
میرواز نے مہروانیہ کا سوٹ کیس اٹھایا، سب سے رسمی الوداع کہا اور ان دونوں فراز ہاؤس چھوڑ کر چلی گئی۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی مہروانیہ نے تجسس سے پوچھا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ میرواز نے سیٹ کے ساتھ ٹیک لگائی اور نرمی سے اس کے چہرے کو دیکھا، چونکی ہوئی آنکھیں پھینکی، مسکراہٹ ایسا بولا، اسٹوڈ والا کیا یہ ٹھیک ہے تمہارے لیے؟ مہروانیہ کے دل میں اس نام کے ساتھ ایک عجیب سا بوجھ چڑھا تھا، وہی گلا جو میرواز نے کبھی سیلی کے لیے بنوایا تھا، اس کی ذوق، اس کے پسند اور اس کی شخصیت کے مطابق۔ لیکن اب حالات کچھ اور تھے، ورنہ تو فراز لوٹ سکتی تھی، نہ ہی یہ کہہ سکتی تھی کہ کوئی نیا گھر بنواؤ۔ سو اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ میرواز کی نگاہیں نرم پڑ گئیں، اس نے بے اختیار ہو کر اس کے بالوں میں انگلیاں پھیر لیں۔ مہروانیہ کے رخسار ہلکے سے سرخ ہو گئے، یہ چھو اتنا منحوس، اتنا نرم کہ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ پھر وہ بولی، لیکن کیا آپ سرچ ٹیم سے اسٹوڈ والا بھی چیک کروا سکتے ہیں؟ مہرواز نے لمحے بھر کو رکا۔ مہروانیہ نے جلدی سے وضاحت دی، دیکھیے، اگرچہ لیلا کو آپ کو پسند تھی اور اب وہ مجھ سے نفرت کرتی ہے، لیکن میرا نہیں کیا کہ وہ اتنی گھٹیا حرکت کر سکتی ہے۔ مہرواز نے انگلی چڑھائی، تمہیں کس نے بتایا کہ لیلا مجھے پسند کرتی تھی؟ وینیزا نے کہا تھا، مہروانیہ نے مسودنے سے جواب دیا۔ مہرواز نے ہلکا سا مسکرایا، اور تم نے اس کی بات پر یقین بھی کر لیا؟ مہروانیہ نے نظریں جھکائی ہوئی کہا، میں نے خود بھی محسوس کیا تھا، وہ آپ کو پسند کرتی ہے، اس لیے مجھ سے اتنی دشمنی رکھتی ہے۔ مہرواز نے لمبی خاموشی چھا گئی، وہ کھڑکی سے باہر دیکھتا رہا، گہری سوچ میں گم۔ مہروانیہ نے چوری چوری اس چہرے کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں وہی پرانا جلال، وہی غیر مرئی دیوار جس کے پار جانا ناممکن تھا۔ اس نے گہرا سانس لیا اور خود کو اس کے قریب کر لیا، ہلکا سا اس کے بازو سے ٹک گئی اور سر اٹھا کر نرمی سے بولی، اور سیلی، وہ تو آپ پر جان دیتی ہے، کیا آپ نے کبھی اس پر شک نہیں کیا؟ مہروانیہ کا نرم وجود اس کے بازو سے لگا تو مہرواز کے بدن میں ایک جھٹکا سا لگا۔ اس نے نیچے دیکھا اور اس کے سینے کی نرمی پر نظریں ٹھہر گئیں، دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، سانسیں اٹکنے لگیں، اور وہ بھاری لہجے میں بولا، سبھی پر شک کیا جائے گا، تحقیقات جاری رہیں گی، تو کیا سولڈ والا بھی چیک کروائیں گے؟ اس نے پوچھا، یقیناً، مہرواز نے سنجیدگی سے کہا۔ مہروانیہ نے اطمینان سے مسکرا کر کہا، ٹھیک ہے، اب مجھے سکون ملا۔ جب وہ تھوڑا پیچھے ہٹی، مہرواز کے دل میں ایک عجیب سا خالی پن اتر آیا۔ اس نے آہستہ سے کہا، گولو؟ مہروانیہ نے حیرت سے پوچھا، آپ مجھے اب گولو کیوں کہہ رہے ہیں؟ مہرواز نے نرم لہجے میں کہا، یہ زیادہ اپنائیت والا نام ہے، ہمارے درمیان رشتہ مضبوط کرنے کے لیے اچھا ہے۔ مہروانیہ شرما گئی، سر جھکا کر بولی، اوہ، ٹھیک ہے۔ مہرواز نے اس کے نازک چہرے کو دیکھا اور دل چاہا کہ اس کے گال کو چھو لے، لیکن خود پر قابو پا کر صرف مسکرا دیا۔ نرمی سے سمجھایا، گولو، میری اور لیلا کے درمیان کچھ بھی نہیں تھا، براہ کرم اپنے دل میں غلط خیال نہ لانا۔ مہروانیہ نے اس کے چہرے کی سنجیدگی دیکھی، ایک لمحے کو اسے لگا کہ واقعی وہ اس کی فکر کرتا ہے، اور اس خیال نے اس کے دل میں ایک نرم سا یقین ہو گیا۔ 40 منٹ بعد گاڑی سولڈ والا کے دروازے پر جا کر رکی۔ مہروانیہ مہرواز کے پیچھے پیچھے گاڑی سے اتری اور دونوں ولا کے اندر داخل ہو گئے۔ ابھی وہ دونوں بیٹھنے ہی والے تھے کہ قمر جلدی سے اندر آیا، اس کے ہاتھ میں ایک درجن کے قریب سننے والے آلات، سیلنگ ڈیوائسز سے اس کا چہرہ سفید پڑا ہوا تھا۔ خوف اور غصے کا ملا جلا تاثر صاف نظر آ رہا تھا۔ جناب فراز، یہ دیکھیں، اس نے کہا اور میز پر وہ ڈیوائسز رکھ دیے۔ مہرواز نے انہیں چڑھا کر آنے والے آلے پر نظر ڈالی۔ اگلے لمحے اس کے چہرے کے تاثرات بدل گئے، آنکھوں میں سردی اور سختی بھر گئی۔ مہروانیہ بھی شدت رہ گئی، اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ یہاں بھی سننے والے آلات ہوں گے۔ اس کی نگاہیں کبھی قمر پر جاتی، کبھی مہرواز پر۔ کمرے کی فضا میں ایک دم سے سنجیدگی اور خوف چھا گیا۔ تفتیشی ٹیم نے پورے ولا کی باریکی سے جائزہ لیا، باغ، لان، کمرے، یہاں تک کہ دیواروں کے پیچھے بھی حصے تک۔ جب یہ یقین ہو گیا کہ اور کوئی ڈیوائس موجود نہیں تو وہ سب رپورٹ دے کر خاموشی سے چلے گئے۔ مہروانیہ نے بے چینی سے پوچھا، یہ سب کس نے لگائی؟ قمر نے الجھ کر نفی میں سر ہلایا، لیکن مہرواز کے لبوں پر ایک ہلکی سی پراسرار مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ کچھ بولے بغیر گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ در حقیقت اس جگہ پر وہ اکثر ڈونالڈ کے ساتھ فوجی منصوبوں پر بات کرتا تھا۔ ایک بار ان منصوبوں کا لیک ہونا اس کے لیے بہت بڑا دھچکا تھا، اور تب اسے مہروانیہ پر بھی شک ہوا تھا، لیکن اب یہ خیال اسے محض گیز لگا۔ اسے اپنی نادانی پر شرم آئی اور اپنی کمزوری پر غصہ، اور اب وہ یقین کے ساتھ جان چکا تھا کہ اصل مجرم کون تھا، مگر وہ جانتا تھا اگر ابھی راز کھلا
تو سارا معاملہ بگڑ جائے گا۔ مہروانیہ نے دیکھا کہ وہ خاموشی سے سوچ میں گم ہے اور اس کی طرف توجہ نہیں دے رہا، تو اس نے آہستہ سے پوچھا، کیا یہ سب سیلی نے لیا ہے؟ مہروان نے نظر اٹھا کر اسے پراسرار انداز میں دیکھا، پھر مدھم لہجے میں بولا، گولو، تمہیں ایسے ظاہر کرنا ہے جیسے تمہیں کچھ معلوم ہی نہیں، نہ سوال نہ کوئی شور مچاؤ، نہ کسی سے بحث کرو۔ مہروانیہ نے حیرت سے پوچھا، کیوں؟ مہرواز نے نرمی سے کہا، بس میری بات مانو، پوچھو مت۔ مہروانیہ نے تھوڑا توقف کیا، پھر بولی، کیا وہ واقعی تم سے اتنے متاثر ہیں کہ پاگل ہو گئی؟ کیا اسی لیے یہ سب کیا اس نے؟ مہرواز نے سر ہلایا، نہیں، یہ محبت نہیں، اور تم جلدی فیصلہ مت کرو۔ اس نے نرمی سے اس کے جذبات کو قابو میں کرتے ہوئے کہا، پریشان نہ ہو، میں سب سنبھال لوں گا۔ پھر کمبر کی طرف مڑ گیا، ان سب کو ٹھکانے لگا، جی جنرل فراز، اور جو میں نے پہلے کہا تھا وہ کام جاری رکھو۔ جی بالکل، اب تم جا سکتے ہو۔ کمبر نے سر ہلایا اور سامان لے کر باہر چلا گیا۔ اب پورا ولا خاموشی سے ہو گیا، صرف مہرواز اور مہروانیہ رہ گئے۔ مہروانیہ چاروں طرف نظریں دوڑائی، ہر چیز ویسے ہی تھی جیسی پہلے تھی، لیکن اس کا دل بدل چکا تھا۔ اب یہ گھر محفوظ نہیں لگ رہا تھا، بلکہ اجنبی اور بے سکون سا محسوس کر رہا تھا۔ جب اس نے واپس مہرواز کی طرف دیکھا تو اس کی تیز چلتی ہوئی نظر سیدھی اس پر مرکوز تھی۔ مہروانیہ کے دل کی دھڑکن رک سی گئی، یوں لگا جیسے اس کی نگاہیں کی حدت اسے جلا رہی ہے۔ اس کے گال سرخ ہو گئے، وہ نظریں چرا گئی، خاموشی ہو گئی۔ اب اسے عجیب سا اضطراب ہو رہا تھا، کب سے ایسا ہونے لگا تھا؟ کب سے مہرواز کی نگاہوں میں اتنی شدت آ گئی؟ وہ نظریں جو کبھی ٹھنڈی اور دور رہتی تھیں، اب کچھ اور کہہ رہی تھیں۔ مہرواز نے دیکھا کہ اس کا گال لال ہو گئے ہیں، وہ نظریں چرا رہی ہے، وہ ہلکا سا مسکرایا، کیا تمہیں گرمی لگ رہی ہے؟ مہروانیہ نے فوراً نفی میں سر ہلایا، نہیں۔ مہرواز نے گھڑی دیکھی، ابھی صبح کے 10 بج رہے تھے۔ کیا پڑھنا چاہو گی؟ مہروانیہ نے سامنے رکھی کتابوں کی طرف قطار دیکھی، ہونٹ بھینچ کر ایسا سے کہا، ہاں، پڑھ لوں گی۔ مہرواز نے اٹھ کھڑا ہوا، ایک کتاب چنو اور اسٹڈی روم میں آ جاؤ۔ مہروانیہ نے گھبرا کر کہا، نہیں، میں لاؤنج میں ہی پڑھ لوں گی۔ مہرواز نے دھیرے سے کہا، میرے ساتھ چلو تاکہ میرا دل بہل جائے۔ مہروانیہ نے پلکیں جھپکائیں، حیرت سے اسے دیکھا، کیا اس نے واقعی یہی کہا تھا؟